اكبر هيا بي تو هات ساڈا نا چھوڑی چاہے لاکھ برائیاں وے گل دسا اب بیتی ہے گل دسا اب بیتی ہے گھر ساڈے آکھ گرو جی تسا کرپا کیتی ہے لاکھ گرو جی تو سب کرپا کیتی ہے لفظوں کا یہ ٹکڑا ہے لفظوں کا یہ ٹکڑا ہے ذکر پیارے کا اشکوں سے ہوتا ہے ذکر پیارے کا اشکوں سے